अजान दे दें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्याल सला, हय्याल अल-फलाह, हय्याल अल-फलाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु, واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، آج میرا خیال تھا کہ محبت الہی کے تعلق میں ہی ایک اس مضمون کو جو میں پہلے شروع کر چکا ہوں آگے بڑھاؤں گا، لیکن بیچ میں کچھ اور باتیں بھی پیدا ہو جاتی ہیں. مثلاً مجھے مرکز سے یہ اطلاع ملی ہے کہ ہمارا مالی سال، پہلا مالی سال ختم ہو کر دوسرا شروع ہو رہا ہے، اور نئے سال کے آغاز کا اعلان جولائی کے پہلے ہفتے ہی میں کیا جاتا ہے. اس ضمن میں
میں پچھلے دفعہ بھی گزارش کر چکا ہوں کہ اب ہم نے کچھ طریقہ کار بدلا ہے اگرچہ اگلے مالی سال کا اعلان تو آج ہی ہوگا لیکن مالی تفاصیل اور مختلف ممالک کے چندوں کے موازنے آج نہیں ہوں گے بلکہ جلسہ سالانہ کی جو اعداد و شمار کی تقریر ہوا کرتی ہے اس میں سارا سال کے قواعد پیش کیے جاتے ہیں اسی دوران انشاءاللہ اس سال بھی وہ قواعد پیش کیے جائیں گے صرف ربہ سے آئے ہوئے اعداد و شمار کی لاج رکھتے ہوئے پاکستان کی تین بڑی جماعتوں کا موازنہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں خدا تعالیٰ کے فضل سے سارے پاکستان میں اہل ربہ کو مالی سال میں سب سے زیادہ بجٹ ادا کرنے کی توفیق ملی ہے اور جماعت ربہ کراچی سے بھی آگے بڑھ گئی ہے اور لاہور سے بھی اور جماعت لاہور کراچی سے آگے بڑھ گئی ہے یہ تبدیلیاں ہیں جو فضیل جن رونما ہو رہی ہیں جو پیچھے رہ جانے والی جماعتیں ہیں ان کو اپنی فکر کرنی چاہیے مگر جو جہاں تک نیکی کی دوڑ کا تعلق ہے اس میں جو بھی آئے وہ خدا ہی کا گھوڑا ہے جو اول آ رہا ہے وہ ایک کہہ لیں یا دو کہہ لیں یا تین کہہ لیں مگر ہیں تو سب خدا ہی کے گھوڑے سب پر خوشی ہوتی ہے وہ جو مثال عرب گھوڑوں والی میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی غالباً اس سے پہلے دو تین دفعہ تو ذکر کر چکا ہوں مگر ہے بہت پیاری اور چندوں کے مقابلوں کے تعلق میں وہ بیان کر دی جائے تو دلوں میں ایک تحریک پیدا ہو سکتی ہے ایک عرب کو اپنا ایک گھوڑا بہت پیارا تھا جو کبھی کسی دوسرے گھوڑے سے ہارا نہیں تھا اور جتنے بھی عرب میں مقابلے ہوئے ان میں ہمیشہ وہی اول آتا تھا ایک اس کا نمبر دو گھوڑا تھا جو نمبر دو آیا کرتا تھا چوروں کو بھی بڑے فن آتے ہیں اور جو مویشیوں کے چور ہیں وہ تو بڑے ماہر ہوتے ہیں اپنے فن کے ہم چونکہ جھنگ میں آباد ہیں ربہ جھنگ میں آباد ہے اس لیے چوروں کا گڑھ ہے خاص طور پہ مویشی چوروں کا تو مجھے پتہ ہے بڑے بڑے ماہر فن لوگ ہیں یہ تو ایک چور نے اس کا گھوڑا نمبر ایک گھوڑا چورا لیا جب اس کی آنکھ کھلی تو اس وقت تک وہ گھوڑے پر سوار ہو کر آگے جا چکا تھا اس نے اپنے نمبر دو گھوڑے کو پکڑا اور اس کے پیچھے بھگایا کیونکہ وہ گھوڑوں کا مزاج کا واقف تھا اس لیے باوجود اس کے کہ گھوڑا نمبر دو تھا اس مالک کے اشاروں کو زیادہ سمجھتا تھا اس لیے وہ پہلے گھوڑے کے قریب آ گیا جب اس کو پکڑنے لگا تو اس کو خیال آیا کہ او ہو میرا گھوڑا تو کبھی کسی سے نہیں ہارا کیا آج یہ میرے نمبر دو گھوڑے سے ہار جائے گا تو چور کو کہا جا اسی خاطر میں تجھے چھوڑتا ہوں کہ میں اپنے گھوڑے کو بے عزت نہیں کرنا چاہتا اس کا ریکارڈ نہیں توڑنا چاہتا کہ وہ کبھی کسی سے نہیں ہارا تو جب جماعتیں مجھے لکھتی ہیں کہ ہمارے لیے دعا کرو کہ ہم اول آئیں اور ہم اپنی اولیت کو برقرار رکھیں تو مجھے یہ لطیفہ یاد آ جاتا ہے مگر فرق یہ ہے کہ یہ سارے ہی گھوڑے خدا کے گھوڑے ہیں سارے ہی اس کو پیارے ہیں جو بھی آئے ہمیں اس کی خوشی میں شریک ہونا چاہیے لیکن آپس میں بہرحال ان کی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ وہ ایک دوسرے پر سبقت لے جائیں جو عالمی مقابلے ہو رہے ہیں مال کے ان میں انشاءاللہ میں جماعت امریکہ کے گواہد بھی آپ کے سامنے رکھوں گا خدا تعالیٰ کے فضل سے ان جماعتوں میں ہے جو بڑی تیزی سے مالی قربانی میں آگے بڑھ رہی ہیں سر دست مختصراً میں اس سال کے دو سالانہ جلسوں پر تبصرہ کرتا ہوں ایک کینیڈا کا اور ایک ہماچل یونائیٹڈ اسٹیٹس کا کینیڈا کا جلسہ بھی خدا تعالیٰ کے فضل سے بہت کامیاب رہا ہے پہلو سے انتظامات میں کچھ نقائص جو پیدا ہوتے رہے اس میں بعض مجبوریاں بھی درپیش تھیں مگر جہاں تک کارکنوں کا تعلق ہے بہت ہی اخلاص سے انہوں نے کام کیے ہیں ایک بھی واقعہ کسی بدمزگی کا نہیں آیا اور ہر ایک نے اطاعت کو درجہ کمال تک پہنچایا ہے اس پہلو سے کینیڈا کا جلسہ خاص طور پر ویبیتوں پر اثر انداز تھا دوسرا پہلو جو کینیڈا کا
خصوصی ہے جس میں کینیڈا ہمیشہ ہی امریکہ سے آگے بڑھا ہے وہ ایسے غیروں سے روابط ہیں جن پر وہ سارا سال نیک اثر قائم کرتے ہیں ڈالتے ہیں اور جب وہ ہمارے جلسوں میں شریک ہونے کے لیے آتے ہیں تو پہلے ہی دل ان کے جماعت کی طرف مائل ہوئے ہوتے ہیں اس کے نتیجے میں جلسے میں شامل ہو کر ان کے اندر بڑی تیزی سے پاک تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں اور پھر ہمیشہ اپنے تعلق کو نبھاتے ہیں اس پہلو سے امریکہ کے جلسے میں اگرچہ غیر بھی آئے متاثر بھی ہوئے لیکن ان کی بڑی تعداد وہ تھی جن سے تمام سال تعلق نہیں رکھا گیا بلکہ ان میں ایک اجنبیت سی تھی اور شاید یہ امریکہ کے مزاج کی بات ہے کہ دوستی جلدی کر بھی دیتے ہیں اور جلدی بھلا بھی دیتے ہیں مگر وہ جو ایک مستقل تعلق کی لہریں ہیں وہ ان کے دلوں سے نکلتی محسوس نہیں ہوئیں جبکہ کینیڈا میں غیر معمولی انسانی جذبے کے ساتھ ان کے دلوں سے لہریں نکلتی ہیں جو دلوں کو گرماتی ہیں اور ان کو میں نے اس پہلو سے مبارکباد بھی دی ہے کہ آپ نے جو باتیں بھی جب نیکی کی باتیں جب بھی سنی ہیں بڑی غیر معمولی سنجیدگی کے ساتھ ان پر لبیک کہا ہے اور باقی ممالک میں کم ہیں جن کے متعلق میں کہہ سکتا ہوں ان کو نیک مشورے دیے جائیں تو وہ واقعتاً سنجیدگی سے ان کا جواب دیں اس پہلو سے ان کو ایک فوقیت حاصل ہے کہ ان کے سیاستدانوں میں انحصار پایا جاتا ہے کوئی رونت میں نے نہیں دیکھی جب بھی اور بارہا ایسا ہوا ہے جب بھی ان کو کوئی ایسا مشورہ دیا جو ان کے لیے اور انسانیت کے لیے مفید ہے تو بڑھ چڑھ کر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہاں ہم اس بات کو نوٹ کر رہے ہیں اور اس پر عمل کریں گے اور بعد میں ان کی تقاریر سے اور جو پروگرام انہوں نے اپنی قوم کے لیے تجویز کیے ان سے صاف کھل جاتا تھا کہ محض منہ کی باتیں نہیں تھیں دل کے جذبے سے وہ ایسا کہا کرتے تھے جہاں تک کہ ان میں مرکزی وزراء بھی ایسے ہیں اور ایک صوبہ کے وزیر اعظم بنے جو ان کا بھی یہی حال ہے جب میرا خطاب ختم ہوا تو مجھے اٹھ کر انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ نے جو باتیں کہی ہیں میرے دل پہ نقش ہو گئی ہیں اور آئندہ ہم اس پر عمل کریں گے اور واقعتاً پھر انہوں نے جو پروگرام بنایا اس میں وہ وزیر اعلیٰ تھے وزیر اعظم ان صوبے کے تھے انہوں نے اسی طرح اس وعدے کو پورا کیا اور اس لیے کہ ان کے حق میں تھا اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اچھی بات جہاں سے ملے اسے قبول کرنا انسان کی بڑائی کے خلاف نہیں بلکہ بڑائی کی نشانی ہے اور یہی وہ مضمون ہے جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کو سکھایا کہ الحکمت و ذلت المومن ہے حکمت کی بات تو مومن کی گمشدہ اونٹنی ہے جہاں بھی ملے اپنا سمجھ کے لے لے یہ اوپرا پن محسوس نہ کرے کہ غیر سے میں نے حکمت سیکھی تو گویا میں ذلیل ہو جاؤں گا جس کی اپنی چیز گمی ہوئی ملے وہ اس کو حاصل کرنے سے ذلیل تو نہیں ہوا کرتا تو حکمت تمام بنی نوع انسان میں سانجی ہے اور خصوصیت سے مومنوں کا خاصہ ہے کہ وہ پر حکمت باتیں کریں اور پر حکمت باتوں کو اپنائیں بس اس حوالے سے میری امریکہ کو یہ نصیحت ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت ترقی ہے لیکن اب ایسے پروگرام بنائیں کہ جب اہل امریکہ سے آپ لوگوں کے ذاتی روابط سنجیدگی سے اور اخلاص کے ساتھ آگے بڑھیں یہاں تک کہ وہ آپ کا اثر قبول کرنے لگیں اور جب تک ہم امریکہ پر اثر انداز نہیں ہوتے تمام بنی نوع انسان پر اثر انداز ہونا بہت مشکل کام ہے اس دفعہ جب کینیڈا کو میں نے بعض باتیں سمجھائیں تو ان کو یہی کہا تھا کہ آپ اگر ان باتوں پر عمل کریں تو تمام دنیا کی سیاست کے لیے ایک اچھی مثال قائم ہوگی مگر دوسرے سیاستدان ممالک ضروری نہیں ہے کہ کینیڈا کی پیروی کریں لیکن امریکہ اس پہلو سے ایک فوقیت رکھتا ہے اور بھاری امکان ہے کہ جو لوگ امریکہ سے متاثر ہیں اور بڑی بڑی حکومتیں امریکہ سے متاثر ہیں اگر یہاں کے سیاستدان سمجھ جائیں
تو وہ بھی اپنے انداز تبدیل کر لیں گے وہ تو ایسے عاشق ہیں امریکہ کے کہ اس کی ہر برائی کو قبول کرنے پر بھی تیار ہیں اگر خوبیاں بھی پیدا ہو جائیں تو کیوں ان خوبیوں کو نہیں اپنائیں گے امریکہ کی کے جلسے کی حاضری اللہ تعالیٰ کے فضل سے حیرت انگیز طور پر خوش کن ثابت ہوئی امیر صاحب نے مجھے بتایا کہ گزشتہ سال اجتماع پہ تقریباً 3,000 مہمان تشریف لائے تھے یعنی کل حاضری 3,000 تھی باہر سے آنے والوں سمیت اور اس سال انہوں نے اندازہ لگایا کہ کیونکہ میری آمد متوقع ہے اس لیے 1,500 کا اضافہ کر دیا جائے اور 4,500 کے اندازے پر انہوں نے کھانوں کے سامان خریدے اور تیاریاں کی اور کھانا کھانے والوں کی آخری حاضری 7,000 تک پہنچ چکی تھی خدا کے فضل سے اور یہ جو حاضری ہے یہ قطعی اور یقینی ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے کمی نہیں کیونکہ وہ لنگر جہاں منے تلے سالن تقسیم ہوتے ہیں اور روٹیاں دی جاتی ہیں وہاں بعض دفعہ ایک کی بجائے 2 یا 3 حاضریاں بھی لکھوا دی جاتی ہیں بعض ہمارے زمیندار بہت کھانے والے بھی ہیں وہ 5-5, 6-6 حاضریاں لکھوا کر اپنا پیٹ بھرتے تھے یہ گناہ نہیں تھا وہ کہتے تھے تمہاری 2 روٹیوں ہمارا کیا بنے گا اس لیے 7 آدمی کا کھانا دو تو پھر ہمارا پیٹ بھرے گا تو ہم دے دیتے تھے مگر تعداد بڑھ جایا کرتی تھی اور ہمیشہ یہ خطرہ رہتا تھا کہ جو تعداد لنگر کی پرچی کی ہے اصل مہمانوں کی اس سے کم ہوگی لیکن یہاں تو کوئی ایسا سوال نہیں یہاں برعکس صورت ہوتی ہے بعض دفعہ مہمان یہاں کھانا نہیں کھاتے ان کے اپنے انتظامات ہوتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں تو اس پہلو سے بہت ہی خوشکن حاضری تھی 7,000 کی حاضری امریکہ کے لیے ایک نیا سنگ میل ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اسے اور آگے بڑھانے کی توفیق بخشے اور آگے بڑھانے میں یاد رکھیں تبلیغ کے ذریعے آگے بڑھیں پیدائش کے ذریعے تو آپ بڑھتے ہی ہیں جو نہیں بڑھتے ان کو میں ملاقات کے دوران سمجھا دیتا ہوں اور حوالہ دیتا ہوں ایسا جس کا انکار کر نہیں سکتے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم شادی کیا کرو تو ولودن ودودن عورتوں سے شادی کیا کرو ایسی عورتیں جو ودود بھی ہوں یعنی بہت پیار کرنے والی ہوں اور ولود ہوں جو بچے بھی بہت دیں تاکہ میری امت بڑھے یہ بہت ہی ایک پیاری توقع ہے بس جب میں کچھ بے چینی کے آثار دیکھتا ہوں تو یہ حوالہ دے دیتا ہوں اور اللہ کے فضل سے باقی کام یہ حوالہ کر دیتا ہے تو بڑھیں بے شک اور وہ تو بڑھنا ہی ہے انشاءاللہ یعنی اولاد کے ذریعے مگر جو تبلیغ کے ذریعے بڑھنا ہے وہ آج وقت کی ضرورت ہے سب سے زیادہ بڑی ضرورت تبلیغ کے ذریعے بڑھنا ہے اور اس سال خدا کے فضل سے امریکہ میں اس پہلو سے ترقی کے آثار دکھائی دیے ہیں اور بہت سے نئے چہرے جو افریقن امریکنوں کے بھی تھے اور سفید امریکنوں کے بھی وہ سارے خدا کے فضل سے احمدیت کے رنگ میں رنگین ایک ہو چکے تھے ان میں کوئی تفریق باقی نہیں رہی تھی بہت ہی محبت و خلوص کے ساتھ ایک دوسروں کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے پھرتے تھے تو یہ ایک تمام عالم کو ایک بنانے کا نسخہ ہے جو احمدیت کے سوا اور کہیں نصیب نہیں ہے اللہ کرے اس پہلو سے آپ امریکہ کو بھی ایک قوم بنا دیں اور امریکہ کے حوالے سے ہم کل عالم کو ایک قوم بنانے میں کامیاب ہو سکیں اب میں اس مضمون کی طرف آتا ہوں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق میں قرآن کریم نے ہمارے سامنے رکھا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ تو کہہ دے کہ اگر تم واقعتاً اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرو یعنی آپ مخاطب ہو کے خدا مخاطب ہوتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور فرماتا ہے کہ تو کہہ دے بنی نوع انسان سے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنے کے دعوے دار ہو واقعتاً محبت کرتے ہو تو پھر میری پیروی کرو تب اللہ تم سے محبت کرے گا ورنہ تمہاری محبت رائے گاں جائے گی بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اللہ کی محبت کو سمجھنا ہمارے لیے ضروری بھی ہے اور
اس محبت کو نہایت ہی آسان اور پرلطف بنا دینے والا ہے. اس میں فتب اونی کا جو چیلنج ہے وہ محض اس لیے نہیں کہ جیسے فخر میں کہا جاتا ہے کہ میری پیروی کر کے دکھاؤ. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مزاج ہے, خدا تعالیٰ آپ کو خطاب کرتے ہوئے ہمیشہ اس مزاج کو بھی ملحوظ رکھتا ہے. آپ کے مزاج میں کوئی تفاخر نہیں تھا. جب بھی آپ ان انعامات کا ذکر فرماتے تھے جو اللہ نے آپ پر نازل فرمائے تو ساتھ ساتھ فرماتے تھے ولا فخرا ولا فخرا ولا فخرا ولا فخرا. ایک موقع پر بار بار ان عظیم مناقب کا ذکر کیا جن میں آپ تنہا تھے کل عالم میں سوائے آپ کے, اور کسی کو وہ فضیلت نہیں ملی, لیکن ساتھ ساتھ فرماتے جاتے تھے ولا فخرا, مجھے اس پر فخر کوئی نہیں ہے. فخر اس لیے نہیں, قابل فخر بات پر اگر کہا جائے فخر نہیں ہے تو مراد یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے کمائی نہیں ہے, یہ اللہ کا احسان ہے. یہ بھی ایک غیر معمولی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز انکساری ہے جو آپ کو خدا سے اور بھی زیادہ قریب کر دیتا ہے اور آپ کی محبت کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے. ہم دنیا کے تجربے میں یہ دیکھتے ہیں کہ بسا اوقات شعری ذوق سے انسان پہچانا جاتا ہے. اگر کسی سے پیار ہو تو جس انداز کا پیار ہو اسی انداز کے شعر پسند آتے ہیں, اور اگر ایک انسان خشک مزاج کا ہے تو اسے خشک مزاج کے گرامر کے لحاظ سے اعلیٰ درجے کے بنے ہوئے شعر اچھے لگتے ہیں. غرضی کے ہر شخص کا مزاج اس کے شعروں کے انتخاب پر اثر انداز ہوتا ہے. اسی پہلو سے ایک شاعر نے کہا ہے کہ کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ, شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے. میرا حال تو نہیں کھلنا تھا مگر میرا شعروں کا انتخاب ایسا تھا جس نے دل کی بات کہہ دی. تو آئیے اب میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسند کا ایک شعر آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ کے دل کا معاملہ بھی ہم پر کھلے, کیونکہ یہ معاملہ کھلے بغیر ہمارے دلوں کو حقیقت میں اللہ کی محبت نصیب نہیں ہو سکتی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لبید شاعر کے متعلق یہ فرمایا کہ بہت سے شاعر بہت کچھ کہتے ہیں مگر جو بات لبید نے کہہ دی ویسی اور کوئی شاعر ویسی بات نہیں کہہ سکا. لبید کے شعروں کو ایسا خراج تحسین, بلکہ دنیا کے کسی شاعر کے شعروں کو ایسا خراج تحسین کبھی نصیب نہیں ہوا جیسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لبید کو دیا. فرماتے ہیں وہ شعر کیا ہے, الا کل شائن ما خل اللہ باطل, سنو ہر چیز خدا کے سوا باطل ہے. اب یہ شعر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں اس لیے جاگزین ہوا ہے کہ دل کی بات تھی. جو بات دل میں ہو اور کوئی دوسرا کہہ دے تو ایسے دل میں جا کے ڈوبتی اور ٹک جاتی ہے کہ اپنی محسوس ہوتی ہے. جیسا کہ غالب کہتا ہے جو لذت و لذت کے جو اس نے کہا, ہاں تقریر میں وہ کے شعر ہے, وہ لذت کے جو اس نے کہا میں نے یہ جانا. ہاں ٹھیک, دیکھنا تقریر کی لذت کہ جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. مگر اس معاملے میں لبید کا شعر جو آن حضور کے دل پر اثر انداز ہوا ہے یہ اس لیے نہیں کہ جو اس نے کہا وہ بھی دل میں ہے, بلکہ جو آپ کے دل میں تھا وہ اس کی زبان سے جاری ہوا ہے, اور معاملہ برعکس ہے. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے یہ شعر پسند آیا. اور یاد رکھیں کہ محبت الہی میں جو نمونے آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش کیے ہیں ان کا ایک نمایاں فرق دنیا کی محبت سے دکھائی دیتا ہے. دنیا میں بھی
جنسی محبتیں بھی ہوتی ہیں اور غیر جنسی محبتیں بھی. جنسی محبت کا یہ خاصہ ہے کہ جس سے محبت ہو اگر کوئی اور اس سے محبت کرے تو اسے نفرت ہو جاتی ہے. یہ عجیب قصہ ہے. جتنا آپ کسی کو چاہیں اتنا ہی کسی اور کی محبت دخل انداز ہوتی ہے اور آپ کو بری لگتی ہے. آپ چاہتے ہیں کہ بس آپ تنہا ہی چاہیں, مگر روحانی محبت اس کے بالکل برعکس ہے. آپ جسے چاہتے ہیں جتنا چاہیں, دل چاہتا ہے سب ہی اسے چاہیں, ہر شخص اس کے عشق میں دیوانہ ہو جائے. یہ وہ نمونہ ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش فرمایا اور حیرت انگیز طریق پر دلوں کو چھیڑا کہ ہر دل اللہ تعالیٰ کی محبت میں مبتلا ہو جائے اور ویسے ہی مبتلا ہو جائے جیسے آپ ہیں. بس یہ وہ مزاج ہے جسے اس آیت کریمہ نے کھول کر بیان فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے محمد, تیرے دل کی بات یہ ہے, تو بتانا چاہتا ہے کہ اگر تم محبت کرنا چاہتے ہو تو مجھ سے سیکھو, اور مجھ سے سیکھو گے تو تمہاری محبت آسان ہو جائے گی, مجھ سے سیکھو گے تو تمہاری محبت کو پھل لگنے لگیں گے. اس لیے جو بے اختیار گہری تمنا ہے کہ سب اللہ تعالیٰ کو ویسا چاہیں جیسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاہا, یہ اسی جذبے کا اظہار ہے جسے خدا تعالیٰ نے اپنے الفاظ میں یوں بیان فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے محبت کے دعوے داروں, تمہیں کیا پتہ کہ محبت کیا ہوتی ہے؟ آؤ اور میرے پیچھے چلو, محبت کی ساری راہیں میں تم پر آسان کر دوں گا. محبت ایک بوجھ نہیں ہوگی بلکہ ایک ایسا لطف پرلطف جذبہ ہو جائے گا جو ایک غیر معمولی طاقت و جذب کے ساتھ تمہیں کھینچے گا, اور تمہارا ہر قدم محبت کی راہ میں آسان سے اٹھے گا. یہ وہ محبت کی کیفیت ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیب تھی اور آپ ہی نے ہمیں سکھائی اور آپ ہی سے ہم سیکھیں گے, کیونکہ اس سے بڑھ کر خدا کی محبت سکھانے والا اور کوئی نہیں. اور بہت ہی باریک راز آپ محبت کے متعلق بیان فرمایا کرتے تھے, جن میں ہمیشہ ڈوب کر بہت ہی گہرا فلسفہ, محبت کا گہرا فلسفہ معلوم ہوتا تھا. اور بظاہر وہ جواب ایک الگ سا جواب ہے, لیکن جب آپ غور کریں تو حیرت انگیز عارفانہ کلام ہے. ایک شخص نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ سے عرض کیا کہ ایسا کام بتائیں کہ میں اسے کروں تو اللہ تعالیٰ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے. اب یہ سوال وہی ہے جو اس آیت سے تعلق میں ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. وہاں یہی تو مضمون ہے کہ دنیا کو بتا دو کہ اگر محبت کرنی ہے تو پھر میرے پیچھے چلو, تب اس محبت کو پھل لگے گا, تب اللہ تم سے محبت کرے گا. تو اس نے بیان ہی سوال کیا کہ مجھے ایسا کام بتائیے کہ جب میں اسے کروں تو اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کرنے لگے. اب آیت کریمہ کے مضمون کے مطابق جواب ہونا چاہیے, اس لیے اس جواب کو اس آیت کے حوالے کے بغیر سمجھا جا ہی نہیں سکتا. یہ کوئی خشک جواب نہیں ہے, بلکہ اپنے دل کی واردات کو آپ نے ان کے سب کے سامنے کھول دیا کہ اللہ تعالیٰ نے تو یہی طریقہ سکھایا ہے کہ جیسے میں کرتا ہوں تم بھی ویسے ہی کرو تو خدا تم سے ضرور محبت کرے گا. تو فرمایا, دنیا سے بے رغبت اور بے نیاز ہو جاؤ, اللہ تعالیٰ تجھ سے محبت کرنے لگے گا. دنیا سے بے رغبت اور بے نیاز ہو جاؤ, اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا. اور جہاں تک بنی نوع انسان کی محبت کا تعلق ہے, فرمایا, جو کچھ لوگوں کے پاس ہے اس کی خواہش چھوڑ دو, لوگ تجھ سے محبت کرنے لگیں گے. اب یہ دو بڑی گہری حکمت کی بات ہیں, تعلق باللہ اور تعلق بالناس. یعنی ہم جنس لوگوں سے تعلق بڑھانا ہو تو یہ طریق ہے, اور خدا سے تعلق بڑھانا ہو تو وہ طریق ہے. خدا کے تعلق میں یہ نہیں فرمایا کہ جو خدا کا ہے اسے مانگنا چھوڑ دو, اس کی حرص ترک کر دو, بلکہ وہاں کچھ اور بات فرمائی ہے جس کی طرف میں واپس آتا ہوں. بنی نوع انسان کے پاس جو کچھ ہے اس کی حرص چھوڑ دو, اور یہ خدا اور بنی نوع انسان کے رجحانات کے اندر جو نمایاں فرق ہے, یہ اس کو ظاہر کرنے والی بات ہے.
اگر آپ کی نظر کسی کی دولت کسی کے محل کسی کے مکان کسی کی عورت پر لگ جائے تو وہ ہمیشہ آپ کے خلاف نفرت کے جذبات پیدا کرے گی کیونکہ انسان فطرتاً کنجوس ہے اور یہ پسند نہیں کرتا کہ اس کی چیز پر کسی اور کی نظر لگ جائے بعض دفعہ نوکریاں ہیں نوکریوں پر جب لوگوں کی نظر لگ جاتی ہے تو کئی قسم کی شرارتیں اور فساد کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں پھر ایک جوابی نفرت پیدا ہوتی ہے ہر شخص جو اپنے آپ کو محفوظ غیر محفوظ سمجھتا ہے ہر ایسے شخص سے جو اس کی چیزوں کو چاہتا ہے اس کی چیزوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے اور حرص کی نگاہ سے اس کی ملکیت کو دیکھتا ہے اس کو تباً اس سے ایک خطرہ محسوس ہوتا ہے اور خطرے کے مطابق ایک قسم کی بیگانگی پیدا ہو جاتی ہے نفرت پیدا ہو جاتی ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ بنی نوع انسان میں تو یہ طاقت نہیں ہے کہ تم ان کی چیزیں چاہو اور وہ پھر بھی تم سے پیار کریں اس لیے ان کی چیزوں کو دیکھنا ہی چھوڑ دو اور پھر بنی نوع انسان تو اسے محبت کرنے لگیں گے مگر سوال یہ ہے کہ اس کا پہلے جواب سے تعلق کیا ہے اگر آپ اور غور کریں گے تو حیران رہ جائیں گے کہ ایک ہی بات کے دو پہلو بیان ہوئے ہیں اگر آپ بنی نوع انسان کی چیزوں سے بنی نوع انسان کی مملوکات سے جن کے وہ مالک ہیں ان سے غیر معمولی حرص کا تعلق توڑ لیتے ہیں تو ساری بنی نوع ساری دنیا سے حرص کا تعلق توڑ لیتے ہیں اور یہی پہلا جواب تھا کہ تم دنیا سے حرص کا تعلق توڑ لو بے نیاز ہو جاؤ تو خدا تمہارا ہو جائے گا وہ تم سے پیار کرنے لگے گا لیکن وہ تعلق توڑنا جو ہے اس کی ترکیب یہ ایسی بتائی کہ انسان بھی محبت کرنے لگے اور خدا بھی محبت کرنے لگے سوال چھوٹا سا تھا لیکن جواب بہت عظیم ہے سوال میں ایک دائرے کی محبت پوچھی گئی تھی جواب میں ہر دائرے کی محبت شامل فرما دی گئی اور بنی نوع انسان سے تعلق توڑنے کا نہیں کہا یہ ایک اور حکمت کی بات ہمیں سمجھائی گئی یہ نہیں فرمایا کہ بنی نوع انسان سے تعلق توڑ لو تو خدا تمہارا ہو جائے گا جو بنی نوع انسان سے تعلق توڑتے ہیں خدا ان کا نہیں ہوا کرتا ہاں لوگوں کی ملکیتوں سے وہ نعمتیں جو خدا نے ان کو عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں سے حرص کا تعلق کاٹ لو یہ بے نیازی ہے بس بے نیازی ایک عظیم دولت ہے اس کی کوئی مثال نہیں ہے بے نیازی سے زیادہ متمول کرنے والی اور کوئی چیز نہیں اور بے نیازی میں غیر کی چیز کو غیر کا سمجھنا اور اس پہ جلن محسوس نہ کرنا یہ سب سے پہلی سچی علامت ہے کہ آپ کو واقعتاً اس کی حرص نہیں ہے اب جتنے بھی دنیا میں شریکیں ہیں اور شریکوں کے مقابلوں کی مصیبتیں دنیا میں پڑی ہوئی ہیں قوموں کو قوموں سے ایک قسم کی جلن پیدا ہو جاتی ہے حسد پیدا ہو جاتا ہے انسانوں کو انسانوں سے عورتوں کو عورتوں سے مردوں کو مردوں سے بچوں کو آپس میں جلن و حسد اور اس سب کی بنیادی وجہ وہی ہے جو اس حدیث میں بیان ہوئی ہے کہ وہ لوگ جو ایک دوسرے کی چیزوں کو حرص سے دیکھتے ہیں وہ تبھی حرص سے دیکھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس ہے ہمارے پاس نہیں ہے اور جتنی ہم چاہتے ہیں وہ ہمارے پاس نہیں وہ اس کے پاس ہے یہ جذبہ حسد کا جذبہ پیدا کرنے والا ایک خیال ہے جس کے نتیجے میں نفرتیں پھیلتی ہیں اور اگر ہر شخص کو یہ یقین ہو جائے کہ جو کچھ میرا ہے وہ میرا ہے اور میرا بھائی اس کو پسند کرتا ہے اس پہ غصہ نہیں کرتا تو وہ اسے ضرور محبت کرے گا اور یہ روزمرہ کا تجربہ ہے اگر ایک انسان کسی بھائی کی دولت پر اس کے اچھے مکان پر اس کے اچھے مویشیوں پر اس کے اچھے فن پر اس کے ذوق و ادب پر خوش ہوتا ہے تو ثابت ہوگا کہ اس کو اس سے کوئی حسد نہیں ہے اور یہ اس حدیث کا مضمون اس پر پوری طرح صادق آئے گا کہ تم تمام انسانوں کی مملوکات سے جو کچھ خدا نے ان کو عطا فرمایا ہے ان سے اس حد تک بے نیاز ہو کہ ان کو جو خدا نے نعمتیں بخشی ہیں اس سے تمہیں تکلیف نہ پہنچے کوئی
بلکہ خوشی نصیب ہو. بس اپنے جب کوئی چیز حاصل کرتے ہیں تو دیکھیں آپ کتنا خوش ہوتے ہیں. ایک بچے کو کامیابی نصیب ہو گئی, سارا گھر خوش ہو جاتا ہے. ایک عزیز نے کوئی بڑی نوکری حاصل کر لی, سارا گھر خوش ہو جاتا ہے. کسی کو کوئی اعزاز مل جائے تو سارا گھر خوش ہو جاتا ہے. بلکہ دور والے جو پہلے زیادہ تعلق نہیں بھی رکھتے تھے مگر دل میں تھا, وہ ایسے موقع پر پہنچ جاتے ہیں مبارکباد دینے کے لیے. کچھ جھوٹے بھی چلے جاتے ہیں یہ دکھانے کے لیے کہ ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں. مگر امر واقعہ یہ ہے کہ جو سچی محبت ہے اس میں اپنے پیارے کو جو ملے گا وہ اپنے آپ کو ملتا ہے. اور اس پہلو سے ایک انسان صرف بے نیاز ہی نہیں ہوتا بلکہ متمول ہو جاتا ہے. وہ شخص جو سب کی خوشیوں میں شریک ہے اس کی عجیب زندگی ہے. جہاں اسے خوشی کی خبر ملتی ہے اس کا دل خوش ہو جاتا ہے. وہ جو ہر ایک کے ماحصل کو ناپسندیدگی سے دیکھتا ہے, ہر بات پہ جلتا ہے, ساری زندگی وہ آگ میں جلتا رہتا ہے. بس وہ لوگ جو اس دنیا میں اپنے لیے آگ جلا کے رکھتے ہیں اور اس میں جلتے ہیں, کیسے ہو سکتا ہے کہ اس دنیا میں انہیں جنت اور تمانیت کی خوشخبری دی جائے. یہاں ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی جہنم بنانی ہے, اپنی جنت بنانی ہے. اور اس پہلو سے یہ نسخہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا بہت گہرا ہے, اور آپ کی قلبی کیفیات کا مظہر ہے. کیونکہ جواب اس آیت کا جواب ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. اس نے پوچھا تو آیت کا حوالہ تو نہیں دیا, پوچھا یہی تھا کہ بتائیں اللہ مجھ سے کیسے محبت کرے, میں تو کرتا ہوں. تو اپنے دل کی کیفیات ہیں جو کھولی ہیں, جس کا مطلب ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے غلاموں کی ہر کامیابی پہ خوش ہوتے تھے, اور اپنے غلاموں کی کسی کامیابی پر آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی تھی. بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو قلبی احساس تھا اس میں تمام صحابہ کو جو کچھ ملتا تھا اس احساس میں ایک لذت کا جذبہ پیدا کر دیتا تھا. بس دیکھو کتنی عظیم کامیابی ہے. پہلا طریق وہ ہے جس پہ ہر وہ شخص جو آپ کے قریب نہیں ہے جب اس کو کچھ ملتا ہے آپ کے لیے ایک عذاب بن جاتا ہے, اس کا ملنا آپ کے لیے عذاب بن جاتا ہے. یہ دوسری صورت میں جو کچھ آپ کو عزیزوں اقرباء کو یا جاننے والوں کو ملتا ہے آپ کے لیے ایک لذت کا سامان پیدا کر دیتا ہے. تو یہ وہ چیز ہے جو اس دنیا میں ایک جنت بنا دیتی ہے اور زندگی کو کتنا آسان کر دیتی ہے. اب اسی بات کو پہلے سوال کے پہلے جواب کے پہلے حصے کے تعلق پہ ہم مزید دیکھتے ہیں. فرمایا کہ اگر تم دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ تو اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. سوال یہ ہے کہ دنیا سے کس دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ؟ اللہ کی دنیا ہے, اس سے تو بے نیازی ممکن نہیں ہے. دنیا سے بے نیازی کا مطلب ہے غیر اللہ سے بے نیازی, ورنہ جو اللہ کی چیز ہے اس سے تو انسان کو پیار ہوتا ہے اگر اللہ سے پیار ہے. یہ مضمون آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری جگہ خوب کھول کر بیان فرمایا ہے. بس بے نیازی سے مراد دو ہیں, ایک یہ کہ دنیا اگر تمہیں تکلیف پہنچاتی ہے اور اس تکلیف کو تم خدا کی خاطر برداشت کرتے ہو اور پرواہ نہیں کرتے کہ دنیا نے تمہیں کیوں کیا کہا ہے اور تم سے کیسا سلوک کیا ہے, ایسے موقع پر اللہ تم سے ضرور محبت کرے گا. اور یہ جو مضمون ہے یہ گہرا انسانی فطرت میں موجود رسا بسا مضمون ہے. آپ دیکھیں وہ آپ کے بچے بھی بعض ایسے ہیں جو خود جواب دیتے ہیں اور دوسرے کی باتوں پر بہت تکلیف محسوس کرتے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو خاموش ہو جاتے ہیں اور صبر سے برداشت کر جاتے ہیں. ماں باپ کی نظر ان کے چہروں پر رہتی ہے اور ان کی تکلیف کو زیادہ محسوس کرتے ہیں, ان سے زیادہ پیار کرتے ہیں. بس دنیا سے بے نیازی اگر ان معنوں میں ہے کہ دنیا خدا کی خاطر تکلیفیں پہنچاتی ہے اور آپ خدا کی خاطر خاموش ہو جاتے ہیں اور صبر کرتے ہیں, تو یہ وہ بے نیازی ہے جو لازماً اللہ کی محبت کو کھینچے گی. دوسرے بے نیازی اللہ کے تعلق کے حوالے سے ہے.
اگر آپ کو دنیا سے ایسا پیار ہے کہ خدا کے پیار کے رستے میں حائل ہو جاتا ہے تو اسے دنیا سے بے نیازی نہیں کہا جا سکتا. دنیا سے بے نیازی اللہ کے تعلق میں صرف یہ معنی رکھتی ہے کہ جہاں بھی دنیا خدا سے ٹکراتی ہے اور خدا کے تعلق اور دنیا کے تعلق کے درمیان ایک فیصلہ کرنے کا وقت آتا ہے, ہر ایسے موقع پر دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ. مگر آپ نے یہ نہیں فرمایا ہر ایسے موقع پر بے نیاز ہو جاؤ, آپ فرماتے ہیں دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ. یہ اس لیے ہے کہ ہر ایسے موقع پر بے نیاز ہی ہے جو کامیابی سے اس امتحان سے گزرتا ہے. بے نیازی ایک دائمی کیفیت کا نام ہے. یہ مطلب نہیں کہ اس موقع پر سوچ کر یہ فیصلہ کرو کہ اللہ کو لینا ہے اور دنیا کو چھوڑنا ہے. آپ نے ایک دائمی کیفیت کا ذکر فرمایا ہے. ایک انسان کے دل میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ جذبہ مرتسم ہو جائے, اس پر لکھا جائے, چھپ جائے کہ خدا کے سوا مجھے کسی چیز سے کوئی پیار نہیں ہوگا اگر وہ خدا سے ٹکراتی ہے. لیکن اللہ کے حوالے سے غیروں سے پیار کرنا یہ فطرت کے خلاف نہیں ہے بلکہ فطرت کے عین مطابق ہے. بس اس دوسرے پہلو کی طرف بھی میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے روشنی ڈالوں گا, کیونکہ گزشتہ خطاب کے بعد مجھے ایسے پیغامات ملے ہیں جس میں کچھ لوگ بیچارے پریشان سے ہو کے رہ گئے ہیں. کہتے ہیں آپ نے تو کہا ہے اور قرآن و حدیث کے حوالے سے کہا ہے کہ خدا کی محبت اور سب کچھ باقی غیر فانی جھوٹ ہے, سب قصہ ہے, اس کے سوا کچھ بھی باقی نہ رہے. تو ہمیں تو اپنے ایمانوں پر شبہ پڑ گیا ہے. ہم تو اپنے ماں باپ سے بھی محبت کرتے ہیں, اپنے پیاروں سے بھی محبت کرتے ہیں, بیویاں خاوندوں سے محبت کرتی ہیں, خاوند بیویوں سے کرتے ہیں. ہم کہاں جائیں گے اگر یہ سب شرکی کی نشانی ہے, اگر ان محبتوں کے نتیجے میں ہم خدا کی محبت سے محروم ہو جائیں گے. تو ہمیں سمجھائیں کہ پھر کیا علاج ہے, ہم کیسے اس مقصد کو پالیں جو آپ نے اللہ کی محبت کے حوالے میں بیان فرمایا. تو میں پھر اس مضمون کو کی طرف لوٹوں گا, مگر سر دست میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو ایک بہت ہی گہرا اثر کرنے والی حدیث ہے, دل کے اوپر ایک غیر معمولی دل پہ قابض ہو جاتی ہے. اور لیکن یہ ایک ایسی حدیث ہے جسے سمجھنا آسان بھی نہیں ہے, کئی غلط فہمیاں بھی ہو سکتی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ جنگی قیدی لائے گئے جن میں عورتیں بھی تھیں اور بچے بھی تھے. ان عورتوں میں سے ایک عورت جس کسی بچے کو دیکھتی اس کو دودھ پلانا شروع کر دیتی, اسے محبت کا اظہار کرتی, اور لوگ سمجھتے تھے کہ دیوانی ہو گئی ہے. اس کیفیت کو جب دیکھا تو ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرمایا, ہاں اس کا قصہ یہ تھا کہ اس کا بچہ کھویا گیا تھا, اور چونکہ بچے سے پیار تھا اس لیے اس کے حوالے سے ہر بچے سے پیار ہو گیا, ہر بچہ اپنا دکھائی دینے لگا. اور یہی مضمون ہے جو ایک عرب شاعر نے اس حوالے سے بیان کیا ہے کہ میرا بھائی جس مقام پر دفن ہے وہ اگرچہ الگ مقام ہے لیکن مجھے تو جہاں بھی کوئی قبرستان دکھائی دیتا ہے اس کا نام وہی دکھا لگتا ہے جو میرے بھائی کے مدفن کی جگہ کا نام ہے. میں ہر قبر پر اسی طرح گریہ وزاری کرتا ہوں جیسے اپنے بھائی کی قبر پر گریہ وزاری کرتا تھا, کیونکہ یاد رکھو کہ ایک غم دوسرے غم کو ابھار دیا کرتا ہے, ایک محبت دوسری محبت کو چھیڑ دیتی ہے. بس یہی کیفیت اس عورت کی تھی کہ جس بچے کو دیکھتی اسے سینے سے لگا لیتی, اسے دودھ پلاتی, اسے پیار کا اظہار کرتی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو دکھا کر صحابہ سے پوچھا کہ بتاؤ کیا یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں پھینک سکتی ہے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہرگز نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں پر اس عورت کو اپنے بچے پر رحم کرنے سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, وہ کیسے بندوں کو آگ میں پھینک دے گا؟ اب یہ جو مضمون ہے
یہ بہت ہی لطیف ہے, بہت ہی دل پر اثر پیدا کرنے والا ہے, مگر اس کی حکمت سمجھنی ضروری ہے, ورنہ یوں معلوم ہوگا جیسے قرآن کریم کے ان تمام وعید کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلط قرار دے رہے ہیں, جہاں جہنم کی باتیں ہیں اور بڑے یقین اور تحدی کے ساتھ فرمایا جا رہا ہے کہ لازماً یہ بات ہو کے رہے گی. خدا کی طرف سے ایک حق کا وعدہ ہے جو ٹل نہیں سکتا, لازماً جہنم کو بد لوگوں سے بھر دیا جائے گا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ حدیث اس کے مقابل پر کیا معنی رکھتی ہے, اور حدیث بھی ایک عام کتاب کی نہیں بلکہ بخاری کتاب الادب سے لی گئی ہے, جو ایک مستند کتابوں میں سے ایک اہم مستند کتاب ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہاں اس مضمون کی چابی لفظ بندے میں ہے. وہ لوگ, وہ بچے جو ماؤں کے بچے نہیں بن کے رہتے, جو ماؤں کے بچے ہوتے ہوئے بھی غیروں کے ہو جاتے ہیں, بسا اوقات مائیں ان کو بدعائیں بھی دے دیتی ہیں. اور خود میرے سامنے ایک ایسا واقعہ ہوا کہ ایک عورت نے بستر مرگ پر اپنے بچے کو بدعا دی, صرف اس لیے کہ اس سے خدا سے تعلق ٹوٹ گیا تھا. اور چونکہ اس عورت کا خدا سے گہرا تعلق تھا, اس لیے اس نے بدعا دی اور میں حیران رہ گیا. لیکن اس وقت میں سمجھا کہ خدا کا عشق اس پر اتنا غالب ہے کہ اپنے بیٹے کو بدعا دے رہی ہے کیونکہ اس کو خدا سے تعلق ٹوٹ گیا تھا, اس کا خدا سے تعلق ٹوٹ گیا تھا. پر بس یہ چیز حقیقتاً ممکن ہے, اور انسانی فطرت میں بھی اس کے نظارے دکھائی دیتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کا بیان کرتے ہوئے شیطان کے ساتھ ایک گفتگو کو ایک تمثیل کے طور پر پیش فرمایا ہے. جب شیطان نے یہ کہا کہ تو یہ جو مخلوقات ہیں آدم کی اولاد, ان پر مجھے اپنا اثر ڈالنے کے لیے قیامت تک کے لیے چھٹی دے دے, اور پھر دیکھ کہ کتنے ہیں جو تیرے ساتھ رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا چھٹی ہے, تم اپنے گھوڑے بھی چڑھا لو ان پر, اپنے پیادے بھی لے آؤ, ان کے آگے سے پیچھے سے دائیں اور بائیں سے ان پر حملے کرو, اور جو کچھ بن سکتا ہے بناؤ اور ان بندوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرو, مگر یاد رکھو جو میرے بندے ہیں ان پر تمہیں تجھے کوئی دسترس نہیں ہو, جو تیرے ہیں تو ان کو لے جا, وہ تو میرے نہیں ہیں. اور پھر قیامت کے دن میں تجھے بھی اور ان کو جنہوں نے تیرا ساتھ دیا تھا, جنہوں نے مجھ سے بندگی کے تعلق توڑ لیے تھے, آگ میں پھینکوں گا. تو یہ جو حدیث ہے یہ قرآن کریم کی اس آیت کے حوالے سے حل ہوتی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ تم اگر خدا کا بندہ بننا سیکھ جاؤ, اگر اس کے بندے ہو جاؤ اور عباد الرحمان والی صفات تیرے اندر پیدا کرو, تو خدا کی قسم خدا تمہیں کبھی آگ میں نہیں ڈالے, ناممکن ہے کہ تمہیں آگ چھو جائے. اور اسی مضمون کو حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے کہ آگ ہے اور آگ سے وہ سب بچائے جائیں گے جو کہ رکھتے ہیں خدا ذوالعجائب سے پیار. اور اس دنیا میں بھی اس مضمون کو اطلاق فرمایا ہے, فرمایا بڑے بڑے ابتلاء آئیں گے, دنیا میں خوفناک جنگیں ہوں گی, بڑی بڑی ہلاکتیں ہیں جو تمہارے سامنے آنے منہ پھاڑے کڑی ہیں, لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں, آگ تو ہے مگر جو خدا ذوالعجائب سے محبت کرتے ہیں ان پر آگ حرام کر دی جائے گی. بس اس دنیا کی جہنم سے بچنے کا بھی وہی طریق ہے جو اس حدیث میں بیان ہوا, اور اس دنیا میں جو بعد میں آنے والی ہے اس کی جہنم سے بچنے کا بھی یہی طریق ہے کہ ہم اللہ کے بندے بن جائیں. اور بندہ بنے بغیر یہ توقع رکھنا کہ خدا کا رحم غالب ہے, یہ حماقت ہے, کیونکہ قرآن کریم نے اس مضمون کو خوب کھول کر الگ الگ بیان فرما دیا, اس میں کوئی جذباتیت نہیں, گہرے حقائق ہیں جو قرآن اور احادیث ہمارے سامنے رکھتے ہیں. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اظہار محبت کے متعلق کیسے آپ خدا کی محبت اور اس کے پیار اور جلال کے احساس سے
لرزاں ہو جایا کرتے تھے. ایک حدیث ہے جو مسند احمد بن حنبل سے لی گئی, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر خطبہ دیتے ہوئے یہ آیت پڑھی, والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون, کہ آسمان اس کے دہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہیں, یہ لپیٹے جائیں گے, پاک ہے وہ ان باتوں سے جو وہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں. فرماتا ہے وہ عرض کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر کہ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں بڑی طاقتوں والا اور نقصان کی تلافی کرنے والا ہوں, میرے لیے ہی بڑائی ہے, میں بادشاہوں میں ایک بلند شان بادشاہ ہوں, تمام بادشاہوں میں سب سے بڑھ کر, اور میرے لیے ہی بڑائی ہے. اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی ذات کی مجد اور بزرگی بیان کرتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کے مجد اور بزرگی کے اس بیان کو اس طرح دہرانے لگے اور ایسے وجد میں آئے کہ راوی بیان کرتا ہے کہ سارا ممبر لرزنے لگا, اور اس قوت اور شان کے ساتھ, اس گہرے جذبہ عشق کے ساتھ اب اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے لگے, اور یہی فکر بار بار دہرانے لگے کہ ہمیں ڈر تھا کہ ممبر اس لرزش سے ٹوٹ کر کہیں آپ کو بھی ساتھ میں لے گئے. یہ وہ کیفیت تھی جو بنائے نہیں بنا کرتی, ایک بے اختیار کیفیت ہے. بس اس پہلو سے اگر ہم اپنی محبت کو جانچنا چاہیں تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا اللہ کے ذکر پر ہمارے دل پر ایک زلزلہ طاری ہوتا ہے کہ نہیں, کیا ہمارے بدن اور روئے روئے میں خدا کا پیار دوڑنے لگتا ہے یا نہیں, اور اگر ایسا نہیں ہے اور وہ ذکر محض ایک ذکر ہے جو زبان پر جاری ہو کر دوسرے کانوں تک تو پہنچتا ہے مگر دل تک نہیں پہنچتا, تو پھر یہ محبت نہیں ہے. اس کا جو چاہیں نام رکھ لیں, یہ محبت نہیں. خدا کا نام تو اتنا پیارا نام ہے کہ جب وہ محبت کرنے والے کے دل پر پڑتا ہے تو اس سے بڑی میوزک اور کوئی نہیں, اس سے اعلیٰ درجے کا وہ سرور نغمہ ممکن نہیں ہے. ذکر الہی اپنی ذات میں ایک ایسا نغمہ ہے جس کی کوئی مثال دنیا کے نغموں میں نہیں ملتی, اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم اس ذکر الہی کے متعلق فرماتا ہے تقشعر منہ الجلود. یہ ذکر تو ایک ایسی شان رکھتا ہے کہ خدا سے محبت کرنے والوں کے بدن پر ان کی جلدوں پر جھرجھریاں طاری ہو جاتی ہیں, اور واقعتاً جب کسی سے محبت کا جذبہ بڑھکے تو کئی دفعہ انسان کانپ جاتا ہے اور ایک جھرجھری سی طاری ہو جاتی ہے. بس یہ وہ محبت کا انداز ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا. اس محبت کے بغیر ہماری زندگیاں کامیاب نہیں ہو سکتیں. ہم حقیقت میں اللہ کی محبت کے دعوے تو کریں گے مگر محبت کی حقیقت کو نہیں پا سکیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس محبت کے اظہار کو جس طریق سے بیان فرماتے ہیں اس کی کوئی مثال اس زمانے میں ہمیں دکھائی نہیں دیتی. دور سمین کے حوالے سے جو میں نے مضمون شروع کیا تھا انشاءاللہ میں آئندہ کسی وقت میں اس کو آگے بڑھاؤں گا, کیونکہ آج ہمیں باہر بھی جانا ہے اور وقت تھوڑا رہ گیا ہے, اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے حوالے ہی سے ایک اور نظم سے میں یہ چند شعر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تیرے کوچے میں کن راہوں سے آؤں, وہ خدمت کیا ہے جس سے تجھ کو پاؤں, اللہ تعالیٰ سے پوچھتے ہیں کہ بتا میں کن رستوں سے تیرے کوچے تک آؤں, کون سی خدمت ہے جو مقبول ہوگی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل سے بھی یہی سوال اٹھتے رہے جن کے جواب قرآن میں نازل ہوتے رہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق بھی آتا ہے, آپ نے عرض کی ربنا ارنا مناسکنا, اے اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تیری راہ میں وہ قربانیاں پیش کریں جو تجھے پسند ہیں مگر جانتے نہیں کہ وہ کیا ہیں, اس لیے تو ہمیں دکھا
یہ بھی قربانی کی راہ ہے جو مجھے پسند ہے, وہ بھی قربانی کی راہ ہے جو مجھے پسند ہے. تو راہیں کھول اور پھر ان راہوں میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما. یہی جذبہ ہے جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے دل سے اٹھتا ہے, تیرے کوچے میں کن راہوں سے آؤں, وہ خدمت کیا ہے جس سے تجھ کو پاؤں, محبت ہے کہ جس سے کھینچا جاؤں, خدائی ہے خودی جس سے جلاؤں. ایک ہی رستہ دکھائی دیتا ہے کہ محبت کروں اور خدا کے نام سے اپنی خودی کو جلا دوں. جو بے نیازی کا مضمون ہے وہ بھی محبت کے ذریعے نصیب ہو سکتا ہے, ورنہ ناممکن ہے کہ انسان دنیا سے بے نیاز ہو جائے. اب یہ نقطہ بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں سمجھایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب فرماتے ہیں کہ بے نیازی کرو تو کسی چیز سے جب تک کسی اور سے اس سے بڑھ کر محبت نہ ہو بے نیازی نہیں ہو سکتی. یہ قانون قدرت ہے جو لازماً عمل درآمد ہوگا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں. کتنا ہی کسی سے پیار ہو, اگر وہ اس کی گستاخی کرتا ہے جس سے زیادہ پیار ہے, اس کے رستے میں حائل ہوتا ہے جس سے آپ زیادہ محبت کرتے ہیں, تو اچانک وہ بالکل بے حیثیت اور بے حقیقت ہو کے دکھائی دے گا, اس کی ساری محبت ظاہر ہو جائے گی. بس فرمایا خدائی ہے خودی جس سے جلاؤں, خدا کو اپنے اوپر طاری کر دوں اور اپنی نفسانیت کے ہر پہلو کو خاکستر کر دوں. محبت چیز کیا کس کو بتاؤں, وفا کیا راز ہے کس کو سناؤں, میں اس آندھی کو اب کیوں کر چھپاؤں, یہی بہتر کہ خاک اپنی اڑاؤں. فرمایا میرے دل میں جو آندھی چل پڑی ہے اللہ کی محبت کی, کیسے چھپاؤں, ہاں میرے جسم خاک ہو کے اڑ جائے اس آندھی سے تو یہ بھی مجھے منظور ہے. اور کاش دنیا کو پتہ تو چلے کہ محبت الہی ہوتی کیا ہے. بس محبت کی راہیں سیکھنی ہیں تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے سیکھی جائیں گی, اور اس دور میں اس محبت کے عنوان کو دوبارہ جس نے زندہ کیا ہے وہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. بس آ حضور کو دیکھنا ہے تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آنکھ سے دیکھیں, اور خدا کو دیکھنا ہے تو محمد رسول اللہ کی آنکھ سے دیکھیں. یہی ایک رستہ ہے جو محبت الہی پیدا کرنے والا ہے, اس کے علاوہ سب قصے اور کہانیاں ہیں. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذکر اللہ اکبر. نمازیں جمع ہوں گی اور نماز کے معنی بعد ہم نے چونکہ سفر پہ جانا ہے اس لیے دعا میں